ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درود شریف پڑھیں اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم بزرگوں اور عزیز دینی بھائیوں اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم الحرام ہے اور اس کی آج 3 تاریخ ہے اسلامی سال میں 4 مہینے ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے خاص فضیلت عطا فرمائی ہے مرتبہ دیا ہے اور وہ 4 مہینے بابرکت ہیں با احترام ہیں قرآن کریم کی جو آیت میں نے پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کی طرف اشارہ فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا سال کے مہینوں کی گنتی اللہ تبارک و تعالی کے یہاں 12 مہینے ہیں جب سے اللہ تبارک و تعالی نے زمین اور آسمان اور کائنات کے اس نظام کو پیدا فرمایا ہے تب سے یہ 12 مہینوں کی گنتی ہے 12 مہینوں کا عدد ہے منہا 4 حرم ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے محترم عظمت والے ہیں اللہ کی نگاہ میں بڑی فضیلت اور بڑا درجہ رکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 3 متوالیات ان 4 مہینوں میں سے 3 مہینے تو مسلسل ہیں لگاتار ہیں ایک کے پیچھے ایک ذی القعدہ ہے ذی الحجہ ہے اور یہ محرم یہ 3 مہینے مسلسل ہیں ایک ساتھ اور
ایک رجب، جو رمضان سے پہلے شعبان آتا ہے اس سے پہلے رجب۔ تو یہ چار مہینوں کو، ان چار مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے عظمت والا، حرمت والا کیوں بنایا؟ اس کی وجہ علماء کرام نے لکھی کہ یہ چار مہینے حج کے اور عمرے کے لیے مخصوص۔ حج کے لیے روانگی ہوتی ہے، تیاریاں شروع ہوتی ہیں اور پھر حج سے واپسی ہوتی ہے، تو اس میں یہ جو لگاتار تین مہینے اس میں وہ لگ جاتے ہیں۔ اور رجب جو تھا اس میں خاص طور پر عمرہ کیا کرتے تھے۔ تو حج کے ہیں یا عمرے کے ہیں یہ مہینے، اس وجہ سے یہ عظمت والے ہیں، فضیلت والے ہیں، اللہ کی نگاہ میں بڑے درجے والے۔ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات آتی ہے کہ جیسے محرم کے ساتھ حرام لگتا ہے، محرم الحرام، تو سمجھتے ہیں کیا مطلب حرام کا؟ ہمارے ذہنوں میں حرام کا مطلب تھوڑا غلط سا ہے، وہ مطلب جو اردو کے لحاظ سے ہے حلال اور حرام والا، تو ان کے ذہن میں ایک کنفیوژن سی پیدا ہو جاتی ہے کہ حرام کیوں کہا جاتا ہے اس کو۔ تو حرام کا جو لفظ ہے یہ عربی ہے، اردو والا حرام ہے۔ عربی میں حرام کے معنی احترام کیا آتے ہیں، عظمت کیا آتے ہیں، ادب کیا آتے ہیں، فضیلت کیا آتے ہیں، کسی چیز کی بہت زیادہ امپورٹینس ہو، اہمیت ہو، اس کے لیے حرام کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے عربی میں۔ اسی وجہ سے شہر اللہ المحرم، محرم کے آگے محرم الحرام کہا گیا، کہ ادب احترام والا مہینہ۔ گھر کی مستورات کو یا اہلیہ کو، بیوی کو بھی اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں حرمہ، آج کل عرب لوگ جو بھی حرمہ ہی استعمال کرتے ہیں، یعنی یہ عظمت کے لائق ہے، یہ ادب کے لائق ہے، یہ احترام کے لائق ہیں۔ تو گھر کی مستورات کے لیے بھی حرمت کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو محرم الحرام کا مطلب ہے احترام والا مہینہ، وہ اردو والا حرام، صرف اردو والا حرام مراد نہیں۔ اور ان مہینوں کی عظمت اور فضیلت زمانے جاہلیت میں بھی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش نہیں ہوئی تھی اور آپ کو نبی بنا کر نہیں بھیجا گیا تھا، رسول بنا کر مبعوث نہیں فرمایا گیا تھا، اس سے پہلے بھی ان چار مہینوں کی عظمت اور فضیلت جاہلوں، مشرکوں اور کافروں کے دل و دماغ میں بھی تھی۔ وہ ان مہینوں کا بھی احترام کیا کرتے تھے، وہ بھی ان مہینوں کی عظمت کیا کرتے تھے، ان کے دلوں میں ان مہینوں کا ادب تھا۔ عرب کے لوگ لوٹ مار کرنے والے، رہزن، ڈاکو اور آپس میں لڑنے والے، ایک دوسرے کے خلاف لڑائیاں کر کے لوٹ مار کرنے والے، یہ ان کے ہاں عام چیز تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد ان میں آپس میں اتحاد، محبتیں، اچھے رشتے قائم ہوئے، ورنہ ان کے ہاں جنگیں چلتی رہتی تھی، لڑائیاں جاری رہتی تھی۔ لیکن ان چار مہینوں کا وہ بھی ادب و احترام کیا کرتے تھے، لڑائی چل رہی ہوتی تھی اور یہ مہینے آ جایا کرتے تھے تو وہ جنگ بندی کر دیا کرتے تھے، سیز فائر، اب کوئی جنگ نہیں کریں گے۔ باپ کا بھی قاتل، جانی دشمن بھی ان مہینوں میں سامنے آ جاتا تھا تو تعرض نہیں کرتے تھے، چھیڑ چھاڑ نہیں کیا کرتے تھے۔ اتنی عظمت اور فضیلت ان جاہلوں اور مشرکوں کے دلوں میں بھی ان مہینوں کی تھی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو، محرم الحرام کو، بڑا فضیلت والا بنایا ہے، احترام والا بنایا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس مہینے کی عظمت اور فضیلت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اس لیے کہ کسی مہینے کی فضیلت یا تو اللہ بتا سکتے ہیں یا اللہ کے رسول بتا سکتے ہیں، کوئی میرے جیسا یا کوئی بڑا عالم کسی مہینے کی کوئی خاص فضیلت بیان فرمائے، کسی دن کی، کسی رات کی، نہیں مانی جائے گی، نہیں تسلیم کی جائے گی۔ اس لیے کہ دین مکمل ہو گیا،
شریعت مکمل ہو گئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت اتری، سورہ مائدہ کی آیت ہے کہ اے نبی، آج کے دن، اور آج کے دن سے مراد عرفہ کا دن تھا، جس دن میدان عرفات میں حاجی جمع ہوتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کے لیے، حجۃ الوداع کے لیے تشریف لے گئے تھے، تو اس وقت آپ کو یہ بتایا گیا، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، اور میں نے اپنی نعمت، اپنا احسان، اپنا فضل، اپنی مہربانی تم پر تام کر دی ہے، پوری کر دی ہے، اور دین اسلام کو دین کے طور پر تمہارے لیے پسند کر لیا، یہ اعلان ہو گیا۔ اور یہ آیت میں نے پڑھی، اس کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھا، لیکن اس کی کتنی اہمیت ہے وہ ہمارے ذہنوں میں نہیں ہے، جو لوگ واقف تھے، جانکار تھے، ان کے دل و دماغ میں اس کی اہمیت کی، اس اعلان کی۔ ایک یہودی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ اے خلیفۃ المسلمین عمر، تمہاری کتاب میں، قرآن میں ایک آیت ایسی ہے کہ وہ آیت اگر ہمارے یہاں تورات میں اترتی تو جس دن اترتی اس دن کو ہم جشن کا دن بنا لیتے، عید کا دن بنا لیتے، بہت بڑا دن سمجھتے۔ تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تو ذہن میں یہ بات آ گئی تھی کہ کس آیت کے بارے میں کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی پوچھا کہ وہ کون سی آیت ہے۔ تو اس یہودی نے کہا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، وہ آیت جس میں دین کے مکمل ہونے کا اعلان ہے۔ یہ پچھلے کسی نبی کی شریعت اور کسی نبی کو یہ تمغہ نہیں دیا گیا، یہ خصوصیت نہیں دی گئی، تو یہ آیت ہے۔ تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس یہودی سے کہا تھا کہ میں اچھی طریقے سے جانتا ہوں کہ یہ آیت کب اتری، کس دن اتری، کس جگہ اتری، اور جب اتر رہی تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا تھی، آپ کہاں تھے۔ یعنی ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہے کہ آیت کب اتری ہے، کس دن اتری ہے، لیکن ہمارے یہاں یہ دن پہلے سے ہی عظیم ہے، عرفہ کا دن حج کا دن ہے، ہمارے یہاں یہ دن پہلے سے عظمت والا ہے، عید والا ہے، جشن والا ہے، کہ ساری دنیا سے آئے ہوئے لوگ میدان عرفات میں اکٹھا ہوتے ہیں، اس سے بڑھ کر جشن کا اور امت مسلمہ کے سالانہ اجتماع کا دن کیا ہو سکتا ہے، اس لیے الگ سے کوئی اس کو جشن کا دن منانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ تو دین مکمل ہو گیا ہے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مہینے کی فضیلت بیان فرما دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کتاب میں فرما دی، وہ ہے، اس کے بعد تو کوئی دوسرا اپنی طرف سے کسی خاص مہینے کی من گھڑت فضیلت نہیں بیان کر سکتا، نہ امت اس کو قبول کرے گی۔ تو لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات جو ہے کہ محرم کی فضیلت یا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے ایسا نہیں، محرم کی فضیلت حضور سے پہلے سے چلی آ رہی ہے، پہلے نبیوں کی شریعتوں میں بھی چلی آ رہی ہے، زمانے جاہلیت میں بھی تھی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید اس کی فضیلت بیان فرما دی۔ ہاں، حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت اس میں ہے کہ آپ کی شہادت کا دن اللہ تبارک و تعالی نے وہ رکھا جو پہلے سے فضیلت والا، عظمت والا، مرتبے والا، اہمیت والا تھا۔ حضرت حسین کے لیے اور زیادہ سعادت کی بات ہے کہ اس دن آپ کی شہادت کا عظیم الشان واقعہ پیش آیا۔ اب محرم الحرام میں ہم کیا کریں، کون سے اعمال ہیں، کیا چیزیں کریں، کیا عمل کریں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں، اس کے سلسلے میں مختصر سے اس وقفے میں اور وقت میں آپ کے سامنے چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ محرم الحرام کا پورا مہینہ فضیلت والا ہے، صرف دسواں دن نہیں ہے، پورا مہینہ فضیلت والا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے افضل مہینہ روزوں کے اعتبار سے، افضل الصیام، سب سے افضل روزے، فضیلت والے یہ رمضان کے روزے ہیں، اور اس کے بعد اگر کسی کا درجہ آتا ہے وہ محرم کے روزے،
پورے محرم کے روزوں کو آپ نے رمضان کے بعد افضل قرار دیا ہے. افضل الصیام بعد رمضان صیام شہر اللہ المحرم. رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والے روزے اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں. اب محرم کی فضیلت اس اعتبار سے بھی نکلتی ہے کہ اللہ نے اس مہینے کو اپنا مہینہ قرار دیا. محرم کے بارے میں کہا کہ شہر اللہ المحرم، حضور نے فرمایا اللہ کا مہینہ محرم کا مہینہ ہے جو محترم ہے، قابل احترام ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سے اس مہینے کی ایک خاص تاریخ یعنی 10 تاریخ کا روزہ رکھا جا رہا تھا، یہ پہلے سے چلا آ رہا تھا. اور آپ کو ایک نئی بات بتاؤں جو حدیث کی کتابوں میں آئی ہے، ہو سکتا ہے آپ نے نہ سنی ہو، کہ عاشورہ محرم کی 10 تاریخ کی جو اہمیت ہمارے یہاں ہے، ہمارے ذہنوں میں عوام میں، وہ یہ کہ حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ پیش آیا ہے، اس وجہ سے ہم اس دن کو بڑا دن سمجھتے ہیں، حالانکہ پہلے سے چلا آ رہا ہے. اور مکہ کے کافر اور مشرک بھی اس دن کو عظمت والا سمجھتے تھے، اس دن میں روزہ بھی رکھا کرتے تھے. یعنی مدینہ آئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں آ کر آپ نے اپنی امت کو تاکید کی کہ اس دن کا روزہ رکھو، لیکن اس سے پہلے جب مکے میں تھے تب بھی آپ روزہ رکھا کرتے تھے. روزہ کیوں رکھا کرتے تھے؟ کہ مکے کے مشرک اور جاہل بھی روزہ رکھا کرتے تھے اس دن. آج بھی شرک کرنے والے اپواس تو کرتے ہی ہیں، روزہ رکھتے ہی ہیں، تو اس وقت کے مشرکین بھی روزہ رکھا کرتے تھے، اور محرم کی 10 تاریخ کا جسے عاشورہ کہا جاتا ہے روزہ رکھا کرتے تھے. اور اس دن کی فضیلت ان کے یہاں کیوں تھی؟ کہ پہلے سے یہ بات چلی آ رہی تھی کہ محرم کی 10 تاریخ کو بیت اللہ کا غلاف تبدیل کیا جاتا تھا. بیت اللہ کے اوپر جو کالا غلاف ہے وہ محرم کی 10 تاریخ کو تبدیل کیا کرتے تھے، چینج کیا کرتے تھے، بدلا کرتے تھے. تو اس دن وہ روزہ بھی رکھا کرتے تھے، اور روزہ رکھنے کے بعد وہ یہ سمجھتے تھے کہ اب یعنی روزہ جیسی عبادت کرنے کے بعد یہ غلاف کو چینج کرنا چاہیے، تبدیل کرنا چاہیے. تو مکہ کے مشرکوں اور کافروں کے یہاں بھی 10 تاریخ کی فضیلت یا اہمیت ان کے یہاں تھی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے، تو مدینہ منورہ میں اہل کتاب تھے. اہل کتاب کا مطلب وہ لوگ جو کسی نہ کسی آسمانی کتاب کو مانتے ہو، اس پر ایمان رکھتے ہو، جیسے یہودی ہیں، عیسائی ہیں، یہ سب نبیوں کو بھی مانتے ہیں، حضرت عیسیٰ کو مان رہے ہیں یا حضرت موسیٰ کو مان رہے ہیں، اور ان پر اترنے والی آسمانی کتابوں کو بھی وہ مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، تورات کو، انجیل کو، اور اس پر ان کا ایمان ہے، ان کو اہل کتاب کہا جاتا ہے. تو اہل کتاب یہودی مدینے میں پہلے سے آباد تھے. اور عجیب بات یہ ہے، مورخین نے لکھا، تاریخ لکھنے والوں نے، کہ مکے میں تو تھے نہیں یہودی، یہاں مدینے میں کیسے آ گئے، مدینے میں یہودی آ کر کیسے رہ گئے، ہے تو عرب کا حصہ. تو اس کی وجہ یہ لکھی کہ یہ مدینے میں آ کر بسنے والے، رہائش اختیار کرنے والے، رہنے والے یہودی اصل دوسرے علاقوں کے تھے، لیکن ان کے نبیوں نے، ان کی آسمانی کتابوں نے یہ پیشین گوئی کی تھی کہ جتنے بھی نبی آئیں یہ آخری نبی نہیں ہیں، آخری نبی آئیں گے، بعد میں آئیں گے، اور اس نبی کا حلیہ، اس نبی کے بارے میں ساری باتیں، اس نبی کے شہر کے بارے میں سب کچھ ان کی کتابوں میں پیشین کی گئی تھی اور بتایا گیا تھا. اس لیے وہ حق کی تلاش میں تھے، حق کی تلاش میں تھے کہ آخری نبی کا زمانہ ہم پا لیں، آخری نبی پر ہم ایمان لے آئیں. تو مختلف علاقوں سے وہ تلاش کرتے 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 مدینہ پہنچے تھے، اور چونکہ ان کی کتابوں میں یہ پورا نقشہ بتایا گیا تھا کہ نبی مکہ میں پیدا ہوں گے اور مکہ سے ایسے شہر کی طرف ہجرت کریں گے، مائگریٹ کریں گے، کہ جہاں کھجوروں کے باغات ہوں گے، مدینہ کا پورا نقشہ بتایا گیا تھا. تو وہ تلاش کرتے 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 جب مدینہ کی بستی میں پہنچے ہیں تو وہاں ان کو یہ یقین ہو گیا کہ یہ وہ بستی ہے جہاں آخری نبی ہجرت کر کے آئیں گے اور یہاں مسکن اور اپنی رہائش
اس شہر کو بنائیں۔ تو حق کی تلاش میں وہ مدینے میں آئے تھے، لیکن اللہ کی عجیب قدرت ہے کہ جب آخری نبی آ گئے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آ گئے، تب انہوں نے حق بات کو تسلیم نہیں کیا۔ بہت کم یہودی افراد تھے، حضرت عبداللہ ابن سلام وغیرہ، جنہوں نے حق بات کو مان لیا، اللہ کے نبی کو رسول مان لیا، سچائی کو تسلیم کر لیا، ورنہ یہودی ضد میں، عناد میں، سرکشی میں، مخالفت میں، بلکہ سازشوں میں بہت آگے تھے مدینے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آئے، مدینہ میں دیکھا کہ یہودی لوگ محرم کی 10 تاریخ کو، جسے عاشورہ کہا جاتا ہے، وہ روزہ رکھ رہے ہیں۔ تو وجہ پوچھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم اس دن روزہ کیوں رکھتے ہو؟ یہاں ایک بات نوٹ کرنے کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وجہ پوچھی تو انہوں نے وجہ یہ بتائی کہ یہ وہ دن ہے جس دن ہماری قوم کو، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اور بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے ظالم فرعون کے ظلم و جبر سے نجات عطا فرمائی، اور سمندر میں ہماری قوم کے لیے اللہ نے راستے بنا دیے اور وہاں سے ان کو پار کروا دیا۔ اس کے بعد فرعون اور اس کا لشکر حضرت موسیٰ ان کی قوم بنی اسرائیل کا پیچھا کرنے لگا، جب سمندر کے بیچ میں وہ پہنچ گیا تو اللہ تعالیٰ نے پانی کو کہا مل جاؤ، وہ پانی مل گیا اور اس میں ان کو ڈبو دیا گیا۔ تو ظالموں کے ظلم سے نجات کا یہ دن ہے، چنانچہ حضرت موسیٰ نے اور اس وقت کے بنی اسرائیل نے، ہماری قوم کے لوگوں نے، نجات مل جانے پر شکرانے کے طور پر روزہ رکھا تھا، اس لیے آج تک ہم بھی روزہ رکھتے آئے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ ارشاد فرمایا کہ نحنو احق بموسیٰ منکم، یا نحنو اولا کا لفظ استعمال کیا، کہ موسیٰ کی پیروی کے، موسیٰ کی بات ماننے کے تم سے زیادہ ہم حقدار ہیں۔ وہ میرے بھائی تھے، وہ نبی تھے، وہ اللہ کے پیغمبر تھے، وہ اللہ کے رسول تھے، تو ان کی اچھی بات کو لینے کا اور اپنانے کے تم سے زیادہ ہم حقدار ہیں، اس لیے کہ ان کی باتوں پر عمل کرنے والے ہم ہیں اور ان کی پیروی کرنے والے صحیح طور پر ہم ہیں۔ یہاں علماء کرام نے یہ بات بیان فرمائی کہ کسی بھی قوم کا، چاہے وہ قوم ہماری مخالف کیوں نہ ہو، دشمن کیوں نہ ہو، اگر ان کے اندر کوئی خوبی ہے، کوئی اچھائی ہے، کوئی اچھی بات ہے، بہترین بات ہے، تو اس کو بھی قبول کیا جائے، ایکسیپٹ کیا جائے، اس کو لیا جائے، اپنایا جائے۔ یہ مزاج محمدی ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج ہے۔ صرف اس وجہ سے کہ وہ ہمارا مخالف ہے، اس کی خوبی کو ہم تسلیم نہ کریں یا خوبی کو نہ اپنائیں، یہ حضور کا مزاج نہیں تھا۔ تو حضور نے اپنی امت کو جو مزاج دیا کہ اچھی بات، نفع والی بات، خیر والی بات اور بہتری کی بات اگر مخالف کے پاس بھی ہو تو اس کو بھی لینا چاہیے، اپنانا چاہیے۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم سے زیادہ موسیٰ کے حقدار ہم ہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا، محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھا، اور آپ نے اپنے صحابہ کو بھی تاکید کی کہ محرم کی 10 تاریخ کا، جسے عاشورہ کہا جاتا ہے، روزہ رکھیں، اور اتنی تاکید تھی کہ کہا جاتا ہے کہ رمضان کے فرض ہونے سے پہلے عاشورہ کا روزہ فرض تھا، رکھنا ضروری تھا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب رمضان کے روزے فرض کر دیے گئے تو اس کی فرضیت کینسل کر دی گئی، منسوخ کر دی گئی، ختم کر دی گئی، محرم کی 10ویں روزے کی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب جس کا جی چاہے محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھے اور جس کا جی چاہے چھوڑ دے۔ لیکن خود کا عمل یہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود کا عمل یہ تھا کہ کبھی چھوڑا نہیں، 10 تاریخ کا روزہ ہمیشہ رکھا ہے، لیکن امت کو چھوٹ دی ہے، جس کا جی چاہے روزے رکھے اور جس کا جی چاہے اس دن کا روزہ نہ رکھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ، ہاں اس بارے میں آپ دیکھیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم ہوا کہ یہود روزہ رکھتے ہیں کیونکہ حضرت موسیٰ کو اللہ نے فرعون سے نجات دی تھی، تو آپ نے اعلان فرمایا مدینے میں بھی اور مدینے کے اطراف میں، آس پاس رہنے والے لوگوں میں، اپنے افراد بھیجے، اپنے لوگ بھیجے، اور یہ اعلان کروایا کہ جس نے آج، یعنی 10 تاریخ کے دن کو، محرم کی 10 تاریخ کو، جس نے آج
روزہ رکھا ہے تو ٹھیک ہے اس نے روزہ رکھ لیا، اور جس نے روزہ نہیں رکھا لیکن صبح سے لے کر ابھی تک کھانا نہیں کھایا، پانی نہیں پیا ہے، تو وہ روزے کی نیت کر لے، روزہ مکمل کر لے، اب کچھ کھائے پیئے نہ. اور جنہوں نے کھا پی لیا ہے، ناشتہ کر لیا ہے، کوئی چیز کھا لی ہے، کوئی چیز پی لی ہے، تو ان کو بھی چاہیے کہ اب پورا دن روزے داروں کی طرح رہیں. اتنی تاکید تھی پہلے اس دن کے روزے کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے بعد اس میں چھوٹ دے دی. پھر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، آپ کا انتقال ہوا، آپ کے وصال سے وفات سے ایک سال پہلے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے ایک تمنا کا اظہار کیا، ایک آرزو کا اظہار کیا. اور آرزو کا اظہار اس لیے کیا کہ یہودی جو لوگ تھے، ان کی سازشیں، ان کی مخالفتیں، ان کی دشمنیاں، ان کے پروپیگنڈے بڑھتے چلے جا رہے تھے. حضور نے تو یہ روزہ ان کو دیکھ کر رکھنا شروع کیا تھا، امت کو تاکید کی تھی، کیونکہ یہ موسیٰ کی یادگار ہے، ایک موسیٰ، حضرت موسیٰ کی ایک نشانی تھی. لیکن یہودیوں کی سازشیں بڑھتی چلی گئی، یہودیوں کی مخالفتیں چلی گئی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال سے ایک سال پہلے کہا کہ ہم 10 تاریخ کا روزہ رکھا کرتے تھے، چونکہ یہودی بھی روزہ رکھا کرتے ہیں لیکن ان کی مخالفت، ان کی دشمنیاں بڑھ گئی ہے، لہٰذا ہماری ایک الگ پہچان ہونی چاہیے، ہماری الگ شناخت ہونی چاہیے، ہمارا ایک الگ مرتبہ اور امتیاز ہونا چاہیے، اس لیے اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں لأصومن التاسع، 9 تاریخ کا بھی روزہ رکھوں گا، یعنی 10 کے ساتھ ایک روزہ اور ملاؤں گا، 9 یا 11 ایک روزہ اور ملاؤں گا. علماء کرام نے یہاں بھی بہت ہی عمدہ بات لکھی ہے کہ دیکھیے اللہ کے نبی نے عبادت کے اندر، روزہ ایک عبادت، روزہ ایک عبادت ہے، عبادت کے عمل اور عبادت کے کام میں بھی اپنے مخالفوں اور اپنے دشمنوں کی مشابہت کو، سملرٹی کو پسند نہیں فرمایا. عبادت میں بھی ہم ان جیسے بن جائیں اس کو پسند نہیں فرمایا ہے. کہا کہ وہ اس دن روزہ رکھتے ہیں اور ہم بھی روزہ رکھیں گے تو گویا ہم ایک جیسے ہو جائیں گے. اس لیے اللہ کے نبی نے تمنا ظاہر کی کہ آئندہ سال میں زندہ رہا تو میں اس ایک روزے کے ساتھ ایک روزے کا اضافہ کروں گا، ایک روزہ اور ملاؤں گا. تو آپ اندازہ لگائیے کہ عبادت میں بھی مشابہت پسند نہیں ہے، تو چال ڈھال میں، وضاقتا میں، رہن سہن میں، لباس میں، شادی بیاہ میں، آج کتنے اعمال ہیں، کتنے کام میں جس میں ہم یہودیوں کی پیروی کر رہے ہیں، یہودی کی اتباع کر رہے ہیں. ہمارے شادیوں کے جو ہوتے ہیں مواقع، اس موقع پر دیکھیے وہ ساری چیزیں جو ہمارے دشمن کر رہے ہیں ہم بھی کر رہے ہیں، ان جیسی چیزوں کو اختیار کر رہے ہیں. حالانکہ اللہ کے نبی نے اس جیسی صورتحال کو عبادت کے اندر، روزے کے اندر بھی پسند نہیں فرمایا ہے، اور آج پوری زندگی ہم انہی کے ڈھرے پر، انہی کے طرز پر، انہی کے روش پر گزار رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا آئندہ سال میں روزہ رکھوں گا، لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ آئندہ سال محرم کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے اگلا سال ملا نہیں، آپ اس دنیا سے چلے گئے. تو چونکہ صحابہ یہ سن چکے تھے کہ اللہ کے نبی کی آرزو یہ تھی کہ ایک مہینہ، ایک روزہ اور ملانا ہے، اس لیے بعد میں صحابہ اکرام نے 10 تاریخ کے روزے کے ساتھ ایک روزہ اور ملایا. بہتر یہ، چونکہ آپ نے 9ویں کا تذکرہ کیا تھا تو 9-10 کو رکھ لیا جائے، اور 9 کو نہ رکھ سکیں تو 10 اور 11 کو رکھ لیں، دو روزوں کو ملا لیں، دو روزے رکھیں اس مہینے میں. اور جو حضرات پہلے نہیں آئے ہیں ان کے سامنے یہ بات ریپیٹ کر دوں کہ اس پورے مہینے کے روزے رکھنے کی فضیلت ہے، صرف 2 دن کی نہیں، پورے مہینے کے روزے رکھنے کی فضیلت ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے کہ رمضان کے بعد سب سے افضل روزے محرم کے روزے. یہ نہیں کہا کہ محرم کی 10 تاریخ کا روزہ، اس کی الگ فضیلت ہے، محرم کے 10ویں روزے کی الگ سے فضیلت ہے کہ جو روزہ رکھے گا اللہ ایک سال کے پچھلے گناہ معاف کر دے گا، وہ الگ فضیلت ہے. لیکن اللہ کے نبی نے حدیث میں یہ کہا کہ صیام شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد سب سے افضل روزے وہ محرم کے روزے، یعنی پورے مہینے میں آپ روزے رکھیں، یا اس کے چند دن روزے رکھیں، یا پیر اور جمعرات کو بھی رکھ سکتے ہیں، آپ پورا مہینہ نہ رکھ سکیں تو پیر اور جمعرات کو رکھ لیں ہر ہفتے کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے. تو اس پورے مہینے کے روزوں کی فضیلت ہے. اور چند باتیں اور ہیں
تو انشاءاللہ بعد کی جو گفتگو ہوتی ہے اس میں بتا دی جائے گی. اللہ پاک اس مہینے کی عظمت اور فضیلت ہمیں سمجھنے کی اور اس میں جو کام کرنے کے ہیں وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ.